جی جی بالکل بے فکر رہیے. اور دیکھیے ایم ڈی ظفر اسٹوڈیو کو آپ سبھی لوگ سبسکرائب کریں, اور میری آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے بالکل نئی غزل پڑھ رہا ہوں اس کو اچھے ڈھنگ سے ریکارڈ کیجیے گا. اگر آپ کی اجازت ہو تو بالکل دو بول کہوں. وہ گانا مجھے بڑا پسند ہے اس لیے. ہمیں تم سے پیار کتنا یہ ہم نہیں جانتے, مگر جی نہیں سکتے تمہارے بنا. جو گر گیا تھا نظر سے سنبھل گیا کیسے, جو گر گیا تھا نظر سے وہ سنبھل گیا کیسے. خوشی میں بدل گیا کیسے, خوشی میں بدل گیا کیسے. جو میں قتل کی سازش میں نکلا تھا گھر سے, بتاؤ اس کا ارادہ بدل گیا کیسے, بتاؤ اس کا ارادہ مصر نظر کر رہا ہوں ملا کرے غم جہاں کو گلے سے لگا کے بے آنسو بابا کے بیٹھے ہیں. تو غزل کا مطلب ملاحظہ کریں, دھیرے دھیرے مسکرا کر کیا گیا. واہ واہ سبحان اللہ واہ واہ.
धीरे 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 मुस्कुरा कर दिल जला جناب علی خاوری صاحب ان کی بھی غزل کا ایک مطلع یاد آگیا ہے ملاحظہ کریں بڑا حسین مطلع بھائی لوگوں جتنے بھی یاد ہو داغِ جدائی بیٹا بیٹا بیٹا
بلدا کریں جیسا مطلع سنیے گا قسم خدا بھائی صاحب مطلع سنیے گا کہ بھائی دا کے جدائی دا کے جدائی چپ چکے چپ چکے داگے جدائی چپکے چپکے ہم عشقوں سے دھولے داگے جدائی چپکے چپکے ہم عشقوں سے دھولے داگے جدائی چپکے چپکے ہم عشقوں سے داغِ جدائی چپ کے چپ کے ہم عشقوں سے دھو لیں گے تم بھی کسی کو اپنا لینا تم بھی کسی کو اپنا لینا ہم بھی کسی کے ہو لے ہم بھی کسی کو اپنا لینا ہم بھی کسی کے ہو لے گے تم بھی کسی کو اپنا لینا ہم بھی کسی کے ہو لے گے تم بھی کسی کو اپنا لینا ہم بھی کسی کے شور نظر کر رہا ہوں ملادہ کر رہا ہوں وال جا جا خاص آپ کے لیے بھائی صاحب شیر سنیے گا اب تم مجھ برباد نہ کرنا اب تم مجھ کو یاد نہ کرنا ہر اپنا برباد نہ کرنا اب تم ہم یاد نہ کرنا گھر اپنا برباد نہ کرنا تم پھولوں کی سیج پہ سو ہم کانٹوں پہ سو لیں گے تم پھولوں کی سیج پہ سونا ہم کانٹوں پہ سوئیں گے تم پھولوں کی سیج پہ سونا ہم کانٹوں پہ سوئیں گے تم پھولوں کی سیج پہ سونا ہم کانٹوں پہ آئینے کو دیکھ کر تو آئینے کو دیکھ کر تو مسکرانا چھوڑ دے آئینے کو دیکھ کر تو مسکرانا
سب سے بڑی بات یہ دیکھیے کہ ترنت شیر ہو رہے ہیں یہ ابھی نہیں گر رہے تو وہ ہے تو وہ تو رکھے ہیں یہ لیٹسٹ شیر ہے وہ تو بالکل بابا کا تھا یہ تیرا گھر بھی او جلنے سے بچ جائے گا یہ تیرا گھر بھی یقیناً جلنے سے بچ جائے گا یہ تیرا گھر بھی یقیناً جلنے سے بچ جائے گا تو کسی مفلس کا پہلے جس گلی نے تجھ کو ذلت سے نوازا تھا کبھی گلی نے تجھ کو ذلت سے نوازا تھا کبھی جس گلی نے تجھ کو ذلت سے نوازا تھا کبھی اس گلی
میں تو بھی فرحت اس گلی میں تو بھی فرحت آنا جانا چھوڑ دے اس گلی میں تو بھی فرحت آنا جانا چھوڑ دے اس گلی میں تو بھی فرحت آنا جانا چھوڑ دے اس گلی میں تو بھی فرحت آنا جانا چھوڑ دے السلام عليكم.